अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ज़ेबा, तेरी ज़िंदगी पे तो एक किताब लिखी जा सकती है। थोड़ी देर पहले मेरे पास बैठी मेरी भाभी मुझे कह रही थी, और भाभी के ये अल्फाज जैसे मेरी ज़ात के सूने और खालीपन में गूंजने लगे, और मुझे महसूस हुआ कि वाकई इस मुख्तसर ज़िंदगी में जितने मसाइब और मुश्किलात और जितने इम्तहानों से मैं गुज़री, उस पर एक किताब क्या कई किताबें लिखी जा सकती हैं। सोचा आज अपना दर्द दिल आपसे बांटूं। मेरी तकलीफ़ें कम हों या ना हों, लेकिन शायद मेरी कहानी सुनने वालों को ज़िंदगी का बहुत बड़ा सबक मिल जाए कि अपने और अपने बच्चों की ज़िंदगी के छोटे बड़े तमाम फैसले बहुत सोच समझ कर लें। काश कि मेरे नाना ने मेरी वालिदा की ज़िंदगी का फ़ैसला सोच समझ के छानबीन करके लिया होता, तो आज अपने सौतेले बाप की वजह से मैं ज़िंदगी में इस मुकाम पे तन्हा न खड़ी होती। मेरी अम्मी कलसूम बेगम की शादी कम उम्री में मेरे वालिद सरफराज अहमद से हुई। मेरे अब्बू एक इंतहाई पढ़े लिखे मुहज़्ज़ब इज़्ज़तदार घराने से ताल्लुक़ रखने के साथ साथ एक अच्छे खाते पीते बरसरे रोज़गार इंसान थे। शादी के बाद मेरे वालिद और वालिदा की ज़िंदगी बहुत खुशगवार गुजर रही थी। मेरे वालिद साहिब की एक कनाल पे मुहित अपनी कोठी थी, जहाँ ब्याह कर वो मेरी अम्मी यानी कलसूम बेगम को लेकर गए। मेरी अम्मी महारानियों की सी ज़िंदगी गुजार रही थी, क्योंकि वालिद का ताल्लुक़ एक ज़मींदार घराने से था, सो वरासत में उनके हिस्से भी अच्छी खासी ज़रई ज़मीन आई थी, जिसकी आमदन के साथ साथ अब्बू की अपनी भी अच्छी नौकरी थी। और फिर शादी के चंद सालों में ही ऊपर तले हम तीनों बहन भाई इस दुनिया में आए। सबसे बड़े मुजम्मिल भाई, उनके बाद मुदस्सिर भाई, और सबसे आखिर पर मैं यानी ज़ेबुन्निसा, जिसे सब ज़ेबा ज़ेबा कहते थे। मैं भी 2 साल की थी कि एक रोज़ अचानक दिल का दौरा पड़ने के बाइस मेरे वालिद अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। 2 साल के बच्चे को भला क्या होश होता है, लेकिन फिर बाकी ज़िंदगी अपनी अम्मी के मुंह से ये सुनते सुनते ही गुजारी कि मेरे वालिद को मुझसे बहुत मोहब्बत थी और वो मेरे बारे में बहुत ऊंचे ख्वाब रखते थे। उनका ख्वाब था कि वो अपनी ज़ेबुन्निसा को पढ़ा लिखा कर डॉक्टर बनाएंगे और फिर अपने गांव में एक बहुत बड़ा अस्पताल अपनी वालिदा के नाम से बनाएंगे। दरअसल मेरी दादी जान का नाम भी ज़ेबुन्निसा था, और मेरी 2 साल सी मुख्तसर रफ़ाकत में ही मेरे अब्बू ने मेरे लिए इतने बड़े बड़े ख्वाब देख रखे थे, मुझे ये सुन के यकीन नहीं आता था। ज़ेबुन्निसा ट्रस्ट के नाम से उन्होंने तो मेरे लिए एक अस्पताल बनाने का भी सोच रखा था। बस यही फ़र्क होता है सगे और सौतेले वालिदैन का। मेरा सगा बाप मेरे लिए ऊंचे ऊंचे ख्वाब देखता था, तो सौतेले बाप ने मेरी दुनिया उजाड़ के रख दी। दरअसल मेरे हकीकी वालिद की वफ़ात के बाद मेरे नाना ने मेरी अम्मी की दूसरी शादी करने का सोचा। जिस शख्स से उन्होंने मेरी अम्मी की दूसरी शादी की, उसका नाम नजीबुल्ला था। नजीबुल्ला, जिन्हें हम अंकल कहते थे, वो एक लालची और बेज़मीर इंसान था। मेरे नाना जान की ज़िंदगी तक तो उसका सलूक हम सबसे फिर भी ठीक रहा, लेकिन नाना जान के मरते ही उस आदमी ने जो अपनी फितरत दिखानी शुरू कर दी। मेरी अम्मी की दूसरे अब्बा से शादी के बाद कोई औलाद ना हो सकी, लिहाजा उसे हम सबको ही पालना पड़ा। और अगर यूं कहा जाए कि हम सब ने ही अपने सौतेले बाप को पाला तो कुछ गलत ना होगा, क्योंकि हमारा सौतेला बाप नखट्टू, बदनीयत, कामचोर था। इसलिए हमारी अम्मी के पास तो ज़रिया आमदन आज भी हमारे अब्बू की छोड़ी विरासत ही थी। ज़मीन से जो ठेका वगैरह आता, उसी से हमने पूरा साल गुजारा करना होता। बाकी घर अपना था, इसलिए किराए वगैरह की कोई तंगी, कोई परेशानी ना थी। हमारा गुजर बसर उसी से हो रहा था। हमारा खर्चा उसी जायदाद से निकल आता जो हमारे वालिद ने हमारे लिए विरासत में छोड़ी थी। फिर भी नजीबुल्ला
جو کہ میرا دوسرا باپ تھا، اس کی آنکھوں میں ہم خار کی مانند کھٹکتے تھے۔ البتہ ہمارے باپ کے پیسے پہ پوری نظر رکھی ہوئی تھی اور پوری عیاشی کی زندگی گزار رہا تھا اس پر، اور ایسا نہ کھٹو ہوا کہ زندگی بھر کوئی کام کر کے نہ دیا۔ کچھ دن ادھر تو کبھی ادھر ہلکا پھلکا کام ڈھونڈ لیتے اور تھوڑے عرصے بعد چھوڑ کے پھر سے گھر پہ مفت کی کھانے بیٹھ جاتے۔ ان کے دوستوں کی صحبت بھی اچھی نہ تھی۔ جس طرح کی محفل میں بیٹھتے تھے وہاں سے ہر بری عادت کے ساتھ ساتھ چرس کی لت بھی لگا چکے تھے۔ لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ میری امی کلثوم، جو کہ ایک شریف عورت تھی، ہر حال میں گزارا کرنا جانتی تھی۔ سرفراز احمد میرے پہلے والد، انہوں نے تو میری ماں کو پھولوں کی طرح رکھا تھا، شہزادیوں کی طرح۔ لیکن یہ دوسرا باپ جہاں ہمارے لیے ایک عذاب تھا، وہاں میری ماں، جو کہ بہت حساس اور نازک دل کی مالک تھی، اس کے لیے بھی ایک آزمائش ہی ثابت ہوا۔ میرے دونوں بھائی جب اسکول جانے کی عمر میں آئے تو میری ماں نے انہیں شہر کے اچھے اسکول میں داخل کروایا کہ کل کو انہوں نے ہی اس گھر کا بوجھ اٹھانا تھا۔ اور پھر جب میں اسکول جانے کی عمر میں آئی تو میرے ابا یعنی نجیب اللہ نے اماں سے صاف کہہ دیا کہ لڑکی کو پڑھا کے کیا کرنا ہے، اسے گھرداری اور سلیقہ سکھاؤ، یہ اسکول نہیں جائے گی۔ عورت کی کامیاب زندگی کی ضمانت تو اس کا سلیقہ شعار اور فرما بردار ہونا ہے۔ اسکولوں میں استانیاں کیا سکھاتی ہیں لڑکیوں کو؟ بڑھ بڑھ منہ چلانا اور بغاوت کرنا۔ میں نہیں چاہتا میری اکلوتی بیٹی غلط راستے پہ چلے۔ میرے دونوں بھائی چھوٹے تھے، میری حمایت میں نہیں بول سکتے تھے، اور یوں میں اپنے سوتیلے باپ کے ہاتھوں پہلے ظلم کا شکار تب ہوئی جب اس نے مجھ سے میرا بنیادی حق یعنی تعلیم حاصل کرنا بھی چھین لیا۔ جن دنوں میں 5 سال کی تھی انہوں نے میری قسمت کا فیصلہ کر دیا، اور یہ وہ فیصلہ تھا جس نے پھر میری قسمت پہ چھائے سیاہ بادل کبھی ہٹنے نہ دیے۔ مجھے یاد ہے عید میں 2 دن تھے۔ نجیب اللہ نے امی سے کہا، کلثوم بی بی، میں اپنے دوست کے پاس کسی کام سے جا رہا ہوں، اگر تم کہو تو زیبا کو بھی ساتھ لے جاؤں، اس کے لیے عید کے کپڑے چوڑیاں لینی ہیں تو اسے تیار کر دو، بچی کی بھی سیر ہو جائے گی۔ میری امی جو مجھے بہت پیار کرتی تھی، انہوں نے سوچا کہ عید کی شاپنگ سے میری بچی خوش ہو جائے گی، سیر بھی کر لے گی، سو انہوں نے مجھے نہلایا دھلایا، اچھے کپڑے پہنا کے تیار کیا۔ نجیب اللہ میری انگلی پکڑے گھر سے چل دیے، اور میری معصوم ماں نے تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میرا سوتیلا باپ جس کے ساتھ اس نے مجھے سیر سپاٹے پہ بھیجا ہے میری بدبختی کا باعث بن جائے گا۔ میری انگلی پکڑے ابا جب گھر سے نکلا تو شہر جانے کی بجائے ابا ایک بیل گاڑی میں بیٹھ کر اگلے گاؤں آ گئے۔ یہ بیل گاڑی ہرے چنوں سے بھری ہوئی تھی اور کسی گاؤں جا رہی تھی۔ اتنا ہی چھوٹے ہونے کے باوجود بھی مجھے یاد ہے کہ میں تمام راستہ ٹہنیوں پر سے ہرے چنے توڑ کے کھاتی رہی تھی، اور یوں مجھے سفر کا بھی نہ پتہ چلا اور ہم اگلے گاؤں آ گئے۔ ابا نے بتایا کہ وہ اپنے کسی دوست سے ملنے آئے ہیں، لیکن یہ جھوٹ تھا، اصل میں وہ میرا سودا کرنے آئے تھے۔ میرے بدلے اپنی کہیں اچھے گھرانے میں کسی دوشیزہ سے شادی طے کر چکے تھے، اور بدلے میں ان کو میرا رشتہ دینے آئے تھے۔ انہیں کسی حسینہ کی زلفوں نے اپنا اسیر بنا لیا تھا۔ میری امی جو ان سے عمر میں 5 برس بڑی اور 3 بچوں کی ماں تھی، ان سے میرے ابا کا دل بھر گیا تھا۔ ہوا یہ تھا کہ انہی دنوں نجیب اللہ نے ایک شخص کی لڑکی کو دیکھا، اسے وہ بھاگ گئی۔ یہ نجیب اللہ کا پرانا واقف کار تھا۔ نجیب اللہ نے اسے کہا کہ اپنی لڑکی کا رشتہ اسے دے دے، تو بدلے میں تیرے بیٹے کو ایک حسین کم عمر لڑکی کا رشتہ دوں گا۔ چنانچہ مجھے میرا باپ اس گاؤں لے گیا۔ وہاں اس نے اپنا نکاح اس آدمی کی بیٹی جس کا نام مریم تھا اس سے پڑھوایا، اور میرا نکاح اپنے سالے سے کروا دیا۔ سب کے سامنے یہ فیصلہ کیا گیا کہ میری رخصتی بالغ ہونے پہ کر دی جائے گی۔ نجیب اللہ نے جس لڑکی سے نکاح کیا اس کی رخصتی بھی چند ماہ میں ہونا قرار پائی، اور میں بے وقوف اس وقت اتنی ناسمجھ کم عمر تھی کہ مجھے علم بھی نہ ہوا میری قسمت کا فیصلہ کر دیا گیا ہے، بلکہ میں تو وہاں موجود لوگوں کی گود میں بیٹھ رہی تھی اور سب کچھ سے بڑا لطف اندوز ہو رہی تھی۔ گھر واپس آنے سے پہلے ہی محلے والوں میں سے کسی نے یہ خبر میری امی کو دے دی۔ امی کو یقین نہ آیا کہ نجیب اللہ اتنا سنگ دل بھی ہو سکتا ہے، مگر جب نجیب اللہ نے گھر پہنچ کر
اس خبر کی تصدیق کر دی تو امی اپنا دل تھام کے ہکا بکا رہ گئیں۔ وہ تو اس آدمی پہ اعتبار کرتی تھی، اس کی تمام برائیوں کو پسے پشت ڈال کر انہوں نے اسے اپنے شوہر اور اپنے بچوں کے والد کا درجہ دے رکھا تھا۔ وہ نہیں سمجھتی تھی کہ ان کا خاوند ہمیشہ ان کے بچوں کا سوتیلا باپ ہی رہے گا، اور آج وہ ان کا شوہر بھی کسی اور کا ہو چکا اور اپنی خواہشات کی بھینٹ انہی کی پیاری بیٹی کو چڑھا دیا۔ مجھے یاد ہے امی بہت روئی پیٹی تھی، نجیب اللہ سے پوچھ رہی تھی کہ میرا قصور تو بتاؤ، میری سوتن لانی تھی، 100 دفعہ لے آتے، میرے ہی گھر میں لا کے رکھ لیتے، لیکن میری ہی بیٹی کیوں دی بدلے میں؟ تب یہ باتیں میری سمجھ سے باہر کی تھیں کہ امی کیوں رو رہی ہیں، یہ سب کیا کہہ رہی ہیں۔ جب میں گھر پہنچی تھی تو خوشی سے امی کی گود میں بیٹھ گئی۔ نہیں جانتی تھی کہ وہ ماں جس نے کچھ دیر پہلے مجھے خوشی خوشی تیار کیا تھا، وہ اب مجھے لپٹا کے کیوں رو رہی ہے، کیونکہ یہ دن رات کا رونا اب میری ماں کا مقدر بن گیا تھا، اور آنے والے وقتوں میں مجھے بھی اپنی ماں کے ساتھ بیٹھ کر آنسو ہی بہانا تھے۔ نجیب اللہ جو بہت سنگ دل انسان تھا، اس نے سب میں یہی مشہور کر دیا کہ میری ماں اب مزید اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں اور نجیب اللہ کو اپنی نسل آگے بڑھانا ہے، سو اس نے یہ دوسری شادی کی ہے۔ پھر 6 ماہ گزرنے کے بعد میرا باپ اپنی منکوحہ کو رخصت کروا کے لے آیا۔ مریم دل کی بری نہیں تھی، اچھی لڑکی تھی۔ وہ خود بھی میرے باپ سے اس شادی پہ کوئی خاص خوش نہ تھی۔ بدلے کی رسم کی بھینٹ چڑھ گئی تھی میری طرف وہ بھی، لیکن اس نے اپنے غم کی پناہ میری ماں کی ہستی میں تلاش کی، ہاتھ جوڑ کر میری امی کو منایا کہ اس سے ناراض نہ ہو، کہا کہ میں تو خود مجبور تھی، میرے گھر والوں نے زبردستی نجیب اللہ کی دولت کے جھانسے میں آ کر مجھے اس کے پلے باندھ دیا۔ پھر 2 سال تک مریم میری ماں کے ساتھ رہی۔ 2 سال کے بعد پہلے بچے کی پیدائش پر مریم اور اس کا بچہ دونوں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ قدرت کی کرنی دیکھی کہ سوتن کی وفات پر میرے سوتیلے باپ کی بجائے میری ماں رو رہی تھی۔ اس کے کفن دفن کا تمام بندوبست بھی میری امی نے ہی کیا، کیونکہ مریم ایک بہت نیک دل، بہت پرخلوص لڑکی تھی اور میری ماں کو اپنی بڑی سمجھتی تھی۔ اس نے اپنی ذات سے کبھی میری امی کو دکھ نہیں پہنچایا تھا، بلکہ جس قدر ہو سکتا تھا امی کا خیال کرتی، امی کے کام کاج میں ان کی مدد کرتی، کبھی کپڑے دھو دیتی تو کبھی جب رات کو تھک کے امی لیٹتی ان کے پاؤں دبا دیتی۔ سچ کہوں ایسی نیک دل لڑکی میں نے بھی کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وقت گزرتا رہا اور میں سمجھدار ہونے لگی تو اپنی سہیلیوں کے منہ سے اپنے خاوند صفی اللہ کا نام مجھے جیسے خوابوں کی دنیا میں لے جانے لگا، اور میں صفی اللہ کی دل ہی دل میں پرستش کرنے لگی۔ میری سہیلیاں میرے سامنے صفی اللہ کہہ کے مجھے چھیڑتی تو میں جیسے 7 آسمانوں کی سیر کراتی۔ میری امی نے بھی میرا جہیز بنانا شروع کر دیا تھا۔ جب میں 16 سال کی ہوئی تو میرے سسرال والوں نے رخصتی کا مطالبہ کیا۔ تب نجیب اللہ نے ٹال مٹول سے کام لیا۔ ہمیں نہیں پتا تھا اس کے دل میں اور اس کی نیت میں کیا فطور ہے۔ کئی سال تک صفی اللہ کے گھر والے رخصتی کا تقاضا کرتے رہے، لیکن نجیب اللہ انکار کرتا رہا۔ آخر وہ لوگ تنگ آ گئے۔ ایک روز بولے کہ تم نے اپنی بیٹی رخصت کرنی بھی ہے کہ نہیں، اب تو وہ اس عمر کو بھی آ گئی، میں اپنی بیٹی کو رخصت نہیں کروں گا، وہ بھی بہت چھوٹی ہے۔ نجیب اللہ نے انہیں سیدھا سا جواب دے دیا کہ جب میری مرضی ہوگی تب رخصت کروں گا۔ تم لوگوں کو اگر صفی اللہ کی شادی کی بہت جلدی ہے تو میری بیٹی کو طلاق دے دو، میری بیٹی کے لیے آگے بھی بہت رشتے ہوں گے۔ اس پر میرے سسرال والے بولے، طلاق کی بات کیوں کرتے ہو، جبکہ رشتے کے بدلے تم نے ہم سے ہماری بیٹی کا رشتہ لیا تھا اور ہم نے تو وقت پہ رخصتی بھی دے دی، لیکن کیا اب تمہاری بیٹی میرے گھر میں موجود ہے، میری خدمت کرتی ہے، جو تم آج میری بیٹی کا تقاضا لیے آن کھڑے ہوئے؟ اگر اس کی اتنی عمر نہیں تھی اور وہ جلدی اللہ کو پیاری ہو گئی تو بھلا نجیب اللہ اس میں ہمارا کیا قصور؟ جب تک زندہ رہی تمہاری خدمت کرتی رہی، زندگی اور موت پہ بھلا کس کا بس چلتا ہے؟ اب تم ہم سے کس بات کا بدلہ لینا چاہتے ہو؟ انہوں نے میرے باپ سے کہا، مگر نجیب اللہ کے دل میں تو فتور آ چکا تھا۔ وہ اپنے وعدے سے مکر گیا، بولا میں نے اپنی بیٹی کی طلاق لینا ہے، ابھی میں اس کی اتنی جلدی شادی نہیں کرنا چاہتا، تم لوگ جو کر سکتے ہو کر لو۔ اور پھر ارد گرد کے لوگوں نے بھی نجیب اللہ کو بہت سمجھایا کہ وہ شریف لوگ ہیں، تم بیٹی کا نکاح کر چکے ہو، اپنے وعدے سے مت پھرو،
مگر نجیب اللہ نے اپنا موقف اختیار کیا کہ جب میری لڑکی 4-5 برس کی تھی تب نکاح ہوا تھا۔ مجھے علم نہیں تھا کہ اس عمر میں نکاح نہیں ہوتا۔ کچھ عرصے کے بعد نجیب اللہ نے وہی کیا جو وہ چاہتا تھا، عدالت سے میری خلا کرانے میں کامیاب ہو گیا، اس بنا پر کہ بچی کا نکاح کم سنی میں ہوا تھا، اور میں جو صفی اللہ کے خواب دیکھتی تھی اسے بنا دیکھے ہی اس کی یاد میں کئی روز آنسو بہاتی رہی کہ یہ آنسو اب میرے واحد ہم سفر تھے۔ میرے باپ کے سازشی ذہن نے یہیں تک نہیں سوچا، بلکہ وہ آگے سے آگے مجھے بطور چارہ استعمال کرنے پہ لگ گیا۔ مزمل بھائی کے لیے اس نے جو لڑکی پسند کی وہ یہاں شادی کرنے کو تیار نہ تھے، تو نجیب اللہ نے بدلے میں میرا رشتہ اور میرے ساتھ بہت سا جہیز دینے کا جب لالچ دیا تو وہ لوگ مان گئے۔ یوں دیکھتے ہی دیکھتے نجیب اللہ اپنی نئی چال میں کامیاب ہو گیا۔ امی کی مزاحمت یوں رائے گاں گئی کہ امی کے بیٹوں نے ان کا ساتھ نہ دیا۔ نجیب اللہ نے مزمل بھائی کو پہلے ہی میری بھابھی کے حسن کے ایسے ایسے قصے سنائے تھے کہ وہ ہر صورت مزنہ بھابھی سے ہی شادی کرنا چاہتا تھا، اور یوں مزنہ بھابھی کے بھائی فیضان سے میرا نکاح کر دیا گیا۔ ابھی نکاح ہوئے 2 دن بھی نہیں گزرے تھے کہ نجیب اللہ نے نیا شوشہ چھوڑ دیا۔ بھابھی کا بھائی جس سے میرا دوسرا نکاح ہوا تھا، بدقسمتی سے وہ پہلے ہی کسی اور لڑکی کے عشق میں مبتلا تھا۔ دونوں اکٹھے پڑھتے رہے تھے اور شروع سے ہی وہ اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن گھر والوں کے دباؤ میں آ کر کہ اچھا جہیز ملے گا، پیسہ ملے گا، اسے مجھ سے بھی نکاح کرنا پڑا کہ اس کے بدلے اس کی بہن مزنہ بھی ایک اچھے گھر میں بیاہی جائے گی۔ نجیب اللہ کو جب علم ہوا کہ وہ لڑکا جس سے میرا نکاح ہوا ہے وہ میرے سے شادی ہی نہیں کرنا چاہتا تو وہ اس بات پہ بہت خوش ہوا۔ اس نے امی سے کہا، چلو یہ بھی اچھا ہے، اب میں اس لڑکے سے کہتا ہوں حق مہر کی آدھی رقم ہمیں دے دو، ہم تم سے خلا لے لیتے ہیں، اس طرح تم چاہو تو اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کر لینا اور ہم اس رقم سے اپنی بیٹی کی کسی اور اچھی جگہ شادی کر دیں گے۔ جب میرے چچا نے یہ اسکیم سنی تو کہا، نجیب اللہ شرم کرو، بیٹی کوئی بکاؤ چیز تو نہیں ہوتی، تم کس منہ سے لڑکے سے یہ بات کرنے چلے ہو؟ اس کے بزرگوں سے بات کرو، جن کی مرضی سے یہ رشتہ ہوا ہے وہ خود ہی اپنے بیٹے پہ دباؤ ڈالیں گے، تم اب دوسری دفعہ لڑکی کی خلا کرانے کیوں چل پڑے؟ جو بات کرنی ہے کورٹ کچہری میں جانے کی بجائے زبانی کلامی کرو یا برادری کو ہمراہ لے لو۔ ساروں کے سمجھانے کے باوجود نجیب اللہ نے اپنے دل میں جو منصوبہ بنا لیا تھا اسی پہ عمل کیا۔ اس کے دل میں لالچ نے گھر کر لیا تھا، اس نے کسی کی بھی نہ مانی اور ان لوگوں سے جان بوجھ کے لڑ بیٹھا کہ میں اپنی لڑکی کی طلاق چاہتا ہوں۔ میں نے اور امی نے یہ سنا تو ہم دونوں تو ساتھ بیٹھ کے پھر سے رونے لگی کہ دوبارہ طلاق۔ امی نے کہا بھی کہ میری بیٹی کو دوبارہ طلاق مت دلاؤ، اب خوشی خوشی مجھے اسے رخصت کرنے دو، پڑھا لکھا لڑکا مل گیا ہے۔ پر نجیب اللہ نے جوتا اٹھا لیا اور میری امی کو وہ پیٹا کہ بیچاری سسک سسک کے چپ ہو گئی۔ کسی میں اتنی جرت نہیں تھی کہ نجیب اللہ کے سامنے آواز بھی اٹھائے۔ یوں نجیب اللہ نے ایک بار پھر میری زندگی کا فیصلہ سنگ دلی سے کر لیا۔ سال بھر ہمارے کچہری کے چکر لگتے رہے۔ میرا نکاح جس سے ہوا اس کا نام فیضان تھا۔ فیضان نے عدالت میں آ کے بیان دیا کہ وہ کسی لڑکی سے عشق میں مبتلا نہیں، بلکہ اس کے سسر نے اس پہ الزام لگایا ہے اور وہ اپنی منکوحہ زیب النساء کے ساتھ زندگی بسر کرنا چاہتا ہے، سو ان کی رخصتی کروائی جائے۔ لیکن نجیب اللہ مجھے ڈرا دھمکا کر اپنی مرضی کا بیان دلواتا تھا کہ اگر میں نے اس کی بات نہ مانی تو وہ میری کھال تو ادھیڑے گا ہی، میری ماں کو بھی اس عمر میں طلاق دے کے در بدر کا کر دے گا کہ میں فیضان کے ساتھ رخصتی نہیں چاہتی، بلکہ زبردستی فیضان کے گھر والوں نے میرا اس سے نکاح پڑھوایا ہے اور مجھے ہر حال میں خلا لینا ہے۔ یوں نجیب اللہ ایک بار پھر جیت گیا اور میں ہار گئی۔ دوسری بار میری خلا ہو گئی تو نجیب اللہ میرے تیسرے نکاح کی تیاریاں کرنے لگا، جس پر امی نے کہا کہ زیب النساء تم خود اب نجیب اللہ کو کہہ دو کہ تم شادی نہیں کرنا چاہتی، بہت ہو گئی، میری تو ایک نہیں سنتا، جہاں منہ کھولوں وہیں تھپڑوں سے میرا منہ لال کر دیتا ہے۔ بلاخر ہمت کر کے میں نے ہی نجیب اللہ سے کہا کہ مجھے اب کسی سے شادی نہیں کرنا، تو وہ بولا، بس میری بیٹی یہ آخری دفعہ ہے، اس دفعہ میں نے تیرے لیے جو گھر ڈھونڈا ہے نا وہ عام گھر نہیں ہے، بڑے اچھے لوگ ہیں، پڑھے لکھے ہیں،
उन्हीं की बेटी को मैंने तेरे छोटे भाई के लिए पसंद किया है। बस तू मेरे कहने पे यहाँ हाँ कर दे, तुम दोनों के घर बस जाएंगे। मैं बस यही चाहता हूँ, मुझे और कोई लालच नहीं। नजीबुल्ला के तेवर में भांप गई थी, सो मैंने अम्मी को बता दिया कि उनके इरादे इस दफ़ा भी ख़तरनाक हैं। भाई तो उनकी बातों में आ गए, लेकिन मेरा दिल किसी तोड़ नहीं मानता था। सो मैं अम्मी के कहने पे फुप्पो के घर चली गई। उन्हें तमाम अहवाल बताया कि मैं उम्र भर कंवारी रह लूँगी, मगर अब तीसरी बार किसी से निकाह नहीं करूँगी। फुप्पो बेचारी भी सोच में पड़ गई कि क्या करें। 2 दिन भी नहीं गुजरे थे मुझे फुप्पो के यहाँ आए कि नजीबुल्ला उनके घर चंद लोगों के हमरा आ गया। 7 गाँव का मौलवी भी था। ये सब मेरा निकाह पढ़वाने आए थे। किसी को मेरे रोने धोने की परवाह न थी, क्योंकि नजीबुल्ला ने मौलवी से लेकर गवाहों तक को अच्छे खासे पैसे दे रखे थे। सो उन सब ने ज़बरदस्ती निकाहनामे पे मेरे अंगूठे लिखवाए और चलते बने। जाते जाते नजीबुल्ला ने मेरी फुप्पो को भी डराया धमकाया कि अब निकाह हो गया है, इसका दिमाग दुरुस्त कर दे ताकि ये अब मान जाए। कुछ दिन ठहर के मैं इसकी रुखसती करा दूंगा। खुदा की करनी, मेरी माँ अब मेरी ज़िंदगी के दुख बर्दाश्त न कर सकी। मेरे तीसरे निकाह के तीसरे रोज़ ही दिल का दौरा पड़ने से अल्लाह को प्यारी हो गई और मैं आंसू बहाने को इस दुनिया में तन्हा रह गई। अपने बाप की संगदिली अब मुझे अकेला ही सहनी थी। मेरी सगी फुप्पो हमारे घर आई और चंद रोज़ मेरे साथ रहीं। उन्होंने मेरे भाइयों के सामने हाथ जोड़े कि तुम्हारा बाप तो बेगारती पर उतर आया है, लेकिन तुम्हारा तो अपना खून है, ये कुछ तो ज़ेबा के बारे में सोचो। तुम लोगों के घर आबाद हो गए हैं, इसका अपना घर खाली हो गया है, अब ये तीसरी शादी ज़रूर करेगा। लिहाजा तुम ज़ेबुन्निसा को जल्दी जल्दी इसके तीसरे निकाह की जगह रुखसत कर दो, वरना ये फिर इसे यहाँ से भी तलाक दिलवा कर अपनी जगह वट्टे पे देगा। और फुप्पो की ये बात 16 आने दुरुस्त साबित हुई। भाइयों ने भी आने वाले दिनों में मेरी निगरानी शुरू कर दी। उन्होंने भी मेरे तनसीखे निकाह के मुकदमों की वजह से काफ़ी ख्वारी उठाई थी। बड़े भाई के ससुराल वाले तो अब तक नाराज़ थे, क्योंकि उनके बेटे से भी अब्बा ने मेरा निकाह तुड़वा दिया था। ये तो मेरी भाभी की हिम्मत थी कि उसने अपना घर टूटने ना दिया, वरना नजीबुल्ला तो उसकी भी तलाक करवाने के दर पे था। मेरे दोनों भाइयों ने यही फैसला किया कि वो नजीबुल्ला को मेरी जल्द रुखसती पर राज़ी करने की कोशिश करेंगे। वो ना माना तो घर के एक कमरे में उसे बंद करके जल्द अज जल्द मेरी रुखसती कर देंगे। मेरे ससुराल वाले भी जल्दी रुखसती का मुतालबा कर रहे थे। उधर दोनों भाई भी नजीबुल्ला पर दबाव डाल रहे थे। नजीबुल्ला बहुत घाघ बंदा था, बहुत काइयाँ और बहुत शातिर। उसने भाइयों की हर बात के जवाब में बस यही कहा, तुम लोगों को इतनी जल्दी क्या पड़ी है? मैं अपनी इकलौती बेटी की शादी बड़ी धूमधाम से करूँगा, बेहतरीन जहेज दूंगा। दुनिया मिसालें देगी इसकी रुखसती की, इसकी शादी की, अखबारों में खबरें आएंगी। मुझे ज़रा तैयारी तो कर लेने दो, कुछ वक्त तो दो। भाई बोले, अब आपने क्या सोचना है? ज़ेबुन्निसा का निकाह तो पहले ही हो चुका है। मगर नजीबुल्ला ने कुछ दिल में ठान रखी थी। उधर मेरे भाइयों ने अपनी तौर पर मेरी रुखसती की तैयारियां शुरू की और कहा कि देखते हैं अब कौन हमारे रास्ते की रुकावट बनता है। नजीबुल्ला की नीयत में फतूर था। उसने सोचा लड़के बड़े हो गए हैं, अब मेरी नहीं चलने देंगे। बस उसने एक रोज़ मेरी फुफ्फो को तैयार किया कि ज़ेबुन्निसा को शहर ले जाता हूँ ताकि इसका जहेज़ इसकी मर्ज़ी का ख़रीद लें। फुफ्फो भी नजीबुल्ला की बातों में आ गई कि चलो किसी तौर वो बेटी का घर बसाने पे तो राज़ी हुआ। भाइयों को भी फुफ्फो ने एतमाद में लिया। उन्होंने बहुत मना किया कि हम नजीबुल्ला पे एतबार नहीं कर सकते, लेकिन जब फुफ्फो ने कहा कि वो खुद भी साथ जा रही हैं तो भाई मान गए। मैं जब फुफ्फो के यहाँ आई तो नजीबुल्ला पहले से वहाँ बैठा था। मुझे और फुफ्फो को वो बाज़ार लाया और बाज़ार में ही हमें अपने किसी वाकिफ़कार के घर ले आया। वहाँ नजीबुल्ला ने फुफ्फो से कहा कि तुम टांग से लंगड़ी हो, बाज़ार में रश है, कहाँ अपने आप को घसीटती फिरोगी। मैं और ज़ेबुन्निसा अपने दोस्त की बीवी के साथ चले जाते हैं, वहाँ ये दोनों पसंद कर लेंगी जोड़े। फुफ्फो बेचारी हाँफती कांपती रह गई कि वो भी बाज़ार जाएगी, लेकिन नजीबुल्ला ने उसकी एक ना चलने दी और अपने दोस्त की बीवी के साथ मुझे बाज़ार ले आया। चंद जोड़े दिलवाए, फिर उस औरत को जिसे वो अपनी दोस्त की बीवी कह रहा था घर भेज दिया कि फुफ्फो को कहना वो घर चली जाए, हमें अभी ख़रीदारी में वक्त लगेगा, मैं ज़ेबुन्निसा को खुद ही घर ले आऊँगा।
खरीदारी वगैरह करके वापसी की राह ली थी कि रास्ते में एक सफ़ेद गाड़ी नज़र आई तो नजीबुल्ला बोला, ये उसके दोस्त की गाड़ी है, ये लोग हमें घर छोड़ देंगे। मैं भी गाड़ी में बैठ गई। थोड़ा आगे जाकर नजीबुल्ला खुद उतर गया और मैं वहीं बैठी की बैठी रह गई। उन्होंने मुझे कहा कि पानी पीने जा रहे हैं, मेरे लिए भी लेकर आते हैं। बहुत देर हो गई, वो ना आए। ड्राइवर ने गाड़ी चला दी। दरअसल उन लोगों ने 8 लाख रुपए के एवज नजीबुल्ला से मुझे ख़रीदा था। गाड़ी वाले जिन्होंने 8 लाख रुपए के एवज मुझे ख़रीदा था, मुझे दूर दराज कोयटा ले आए। यहाँ एक पहाड़ी इलाके के उजड़ जाहिल आदमी से ज़बरदस्ती उन लोगों ने मेरा निकाह पढ़वा दिया। मैंने बहुत ज़ोर दिया, बहुत शोर डाला, रोई कि मेरा निकाह हो चुका है और निकाह पे निकाह जायज़ नहीं। लेकिन उन लोगों को मेरी कोई बात समझ ना आई। उन्होंने तो मुझे ख़रीदा था, सो उनके लिए अब मैं एक बांधी थी। दूसरी तरफ फूफी जब रोती पीटती घर पहुंची तो थोड़ी देर बाद नजीबुल्ला भी उसके सर पे पहुंच गया और उस पर ज़ोर डाला के कहना, ज़ेबुन्निसा मेरे घर आई ज़रूर थी, लेकिन थोड़ी देर बाद बाहर चली गई, शायद किसी के साथ भाग गई। हर एक से यही कहना, वरना तुम्हारी खाल खींच दूंगा। तुम जानती भी नहीं किन किन लोगों से मेरी यारियां दोस्तियां हैं। तुम्हारे बच्चों के सर उड़ा देंगे और किसी को कानों कान खबर नहीं होने देंगे। फूफो बेचारी डर गई और हर एक से यही कहा कि मुझे इल्म नहीं ज़ेबा कहाँ भाग गई। मेरे भाइयों को उसकी बात पे यकीन तो ना आया, लेकिन करते तो क्या। फूफो बेचारी बूढ़ी थी तो दूसरी तरफ नजीबुल्ला भी ना जाने कहाँ गया था, गायब हो गया। और अब मेरे तीसरे ससुराल वाले जिन्होंने शादी की तारीख भी तय कर दी थी, उन्हें भी तो कुछ कहना था। इस बार और कुछ हुआ न हुआ, तलाक का केस आसान हो गया। दूसरी तरफ नजीबुल्ला खुद पैसा ऐंठ कर कराची चला गया। वहाँ उसने किसी 16-17 साल की लड़की से निकाह कर लिया। कराची में यूं भी मेहनत मजदूरी करने वाले लोग आते थे। नजीबुल्ला की दौलत देखकर उन्होंने अपनी कमसिन बेटी नजीबुल्ला से ब्याह दी। और मैं तो पहाड़ों की कैद में कैदी बन के रह गई। उन दिनों का हाल लिखूं तो शायद ज़मीन भी कांप उठे। कैसे कैसे अजाब न सहे मैंने। बेशक हम कोई अमीर न थे, मगर अल्लाह ने जो दिया था उसमें ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी। 3 वक्त का पेट भर के खाते थे, अच्छा पहनते थे। मगर यहाँ जो मेरे साथ गुजरी बयान करने से कासिर हूँ। जवार की सूखी रोटी पानी के साथ खानी पड़ती। बेआब हो गया काले द्यो जैसे पहाड़, और इन पहाड़ों में ऐसे लोग रहते थे जिन्हें जंगली कहूँ तो गलत नहीं होगा। ये लोग तो महीनों नहाते नहीं थे। 6-7 माह में एक दफ़ा पानी मिलता तो नहा लेते। इनके जिस्मों से ऐसी बू उठती थी कि शुरू में तो मुझे उबकाइयाँ आती थीं, फिर रफ्ता रफ्ता मैं भी इसकी आदी हो गई, क्योंकि अब मेरे से भी वैसे ही बू आने लगी थी। मैं भी नहाने को महीनों तरसती। रूखी सूखी रोटी प्याज और पानी के साथ खाती। कभी लस्सी मिल जाती तो उसके साथ निवाले तर करके हलक से उतारती, वरना तो सूखी रोटियां खाने से ही मुंह और हलक में छाले पड़ गए। यहाँ अगर कोई औरत बीमार हो जाती तो उसके घर वाले उसे अस्पताल नहीं ले जाते थे, बल्कि वो घिसट घिसट कर अपनी ज़िंदगी के दिन पूरा करती। यहाँ ज़िंदगी बहुत कठिन थी। मैंने सोच लिया वापस जाने की उम्मीद बेकार है। अब मेरा मरना जीना यही है। दिन रात रोती, दिल ही दिल में माँ और नाना को याद करती, जिन्होंने नजीबुल्ला जैसे इंसान को ढूंढा, और नजीबुल्ला को बदुआएं देती, जिसने खुद तो बुढ़ापे में अपने अरमान पूरे कर लिए और मुझे यूं जंगलियों के हाथ बेच दिया। सच ही कहते हैं, जब रात काली अंधेरी हो तो एक रोशन दिन समझो आपका मुंतजिर है। खुदा चाहता है कि उसका बंदा उसकी रहमतों से मायूस ना हो। जंगलियों के दरमियान पहाड़ों में 6 साल गुजारते हुए जब मैं बिल्कुल मायूस हो चुकी थी, एक बार फिर मुझे पहाड़ से शहर के अस्पताल जाने का मौका मिला, जहां मेरे शोहर की बीमार माँ को अस्पताल में दाखिल कराया गया था। उसके गुर्दे का ऑपरेशन होना था। उन उजड़ जाहिल और जंगलियों में और तो कोई ऐसा था नहीं जो मेरी सास के साथ अस्पताल रुककर डॉक्टरों से बात वगैरह कर सकता। सो ये कुर्रा फाल अल्लाह की तरफ से ही मेरे नाम का निकला। अस्पताल में ही इत्तफाक से मुझे एक नर्स से अकेले में बात करने का मौका मिल गया। मैंने उसकी मिन्नत समाजत की कि किसी तरह इस पते पर मेरे भाइयों को इत्तला कर दो, आकर मुझे यहाँ से ले जाएं। वो बहुत रहमदिल डॉक्टर थी।
اس نے گھر جا کر اپنے باپ کو بتایا۔ اس کا باپ اسی وقت میرے بھائیوں کے پاس چلا گیا اور میرا پیغام انہیں دیا۔ میرے بھائی اس رحم دل انسان کے ساتھ فوراً ڈی سی صاحب سے ملے۔ وہ میرا نکاح نامہ بھی ساتھ لائے تھے۔ اس طرح انہوں نے اسپتال سے مجھے برآمد کرا کے میرے بھائیوں کے حوالے کر دیا اور مجھے ظالموں کے چنگل سے رہائی دلائی۔ نجیب اللہ کا پتہ چلا کہ کراچی میں ہی ایک ٹریفک حادثے میں اس دنیا سے چلتا بنا۔ اب کون ان کا بال بیکا کر سکتا تھا؟ پر یہ ایک معجزہ ہی تھا کہ میں دوبارہ اپنے گھر اور انسانوں کی دنیا میں واپس آ گئی۔ جب میں گھر پہنچی تو میری حالت بہت بری تھی۔ علاقے کی عورتیں مجھے دیکھنے آتی اور افسوس کرتی۔ ہمارے علاقے میں تو میرے بھائیوں نے یہی مشہور کر رکھا تھا کہ زیب النساء ابا کے ساتھ بازار گئی تھی، وہاں بھیڑ میں کھو گئی اور راستہ بھول گئی۔ جن سے راستہ پوچھا وہ اسے اٹھا کر لے گئے، یہ ان کے چنگل میں تھی۔ وہ لوگ اسے اپنی خادمہ بنا چکے تھے اور جبری مشقت کرواتے تھے۔ اب موقع ملنے پر کسی طرح اس نے ہمیں اطلاع پہنچائی تو ہم اسے لے آئے۔ یہ سارا معاملہ میرے بھائیوں نے میرے تیسرے سسرال میں بھی رکھا، جو میری سب سے چھوٹی بھابھی کا میکا بھی تھا۔ وہ لوگ بھی مجھے دیکھنے آئے اور میری حالت دیکھ کر یقین آ گیا۔ انہوں نے ہمیں معاف بھی کر دیا، لیکن انہوں نے صاف صاف کہہ دیا، آپ بھلے ہماری بیٹی رکھیں یا نہ رکھیں، لیکن اب ہم آپ کی بیٹی کی رخصتی کروا کے نہیں لے جا سکتے، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کی دوسری شادی کر چکے تھے اور اس بات میں وہ حق بجانب بھی تھے کہ اب وہ مجھے طلاق دے دیں۔ اور یوں اب تیسری طلاق کے بعد مجھے کوئی خطرہ نہیں تھا، کیونکہ نجیب اللہ اب اس دنیا میں نہیں رہا تھا اور اب کوئی بھی مجھے یوں چارے کی طرح استعمال کرنے کا نہیں سوچ سکتا تھا۔ یہ احساس بہت خوش کن اور طمانینت بھرا تھا۔ تیسری طلاق کے بعد میں اپنے بھائی بھابھیوں کے ساتھ ہی رہنے لگی اور میں نے ان سے کہہ دیا کہ اب میں ذہنی اور جسمانی طور پر اس قابل نہیں ہوں کہ آپ کہیں میری شادی کریں۔ مجھے بس اپنی زندگی کے باقی دن اپنے ساتھ اپنی محبت کے سائے میں گزارنے دیں۔ بھتیجے بھتیجیاں مجھ سے بہت پیار کرنے لگے۔ مجھے بھی جیسے ایک نئی زندگی مل گئی، زندگی کا مقصد مل گیا، زندگی کو ایک نیا مقصد مل گیا، اپنے ملے۔ بعض اوقات تو مجھے یقین نہیں آتا کہ میں ان رشتوں میں اور اپنوں کے درمیان ہوں۔ بعض اوقات سب کی موجودگی میں بھی میں خود کو بالکل تہہ دامن اور اکیلا محسوس کرتی ہوں۔ میری ماں جو میرے دکھ سہتی سہتی اس دنیا سے چلی گئی، اس کی کمی بہت شدت سے محسوس کرتی ہوں۔ اسی لیے تو آج بھابھی کے یہ کہنے پر کہ تمہاری زندگی پر تو کتاب لکھی جا سکتی ہے، گزری زندگی کی تلخ یادوں کے تمام اوراق میری نظروں کے سامنے گھومنے لگے، تو آپ سے یہ سب بیان کر کے اپنے دل کا بوجھ کچھ ہلکا کرنے کی کوشش کی۔ لیکن میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو نہ ہو، میری زندگی سے آپ کو یہ نصیحت ضرور ملنی چاہیے کہ اپنے بچوں کے فیصلے خود کریں اور بہت دیکھ سوچ کر کریں۔ آپ کے بچوں سے جڑے سوتیلے رشتے تمام عمر سوتیلے ہی رہیں گے۔ اگر آپ ان کے سگے ہیں تو آگے بڑھ کر ان کے سر پہ دستے شفقت رکھیں۔ کسی کو اتنی جرأت نہ دیں کہ وہ آپ کے بچے کی زندگی سے کھلونے کی طرح کھیلے۔ کاش کہ میرے سگوں نے بھی ایک بار میرے بارے میں سوچا ہوتا تو آج میرا جسم اور میری روح یوں زخمی اور تار تار نہ ہوتے۔